बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश होकर हम ज़िंदगी गुजारे होंगे इंशाल्लाह ताला। सज्जल अली ने अपनी शादी बचाने की हर मुमकिन कोशिश की, जितनी कोशिशें वो कर सकती थी उसने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन जी आहद रजा मीर के एक हमले ने उसे चारों शाने चित कर दिया। दरहकीकत जी सज्जल अली जो है, अगर हम उसकी बात करें तो आहद से अलैदगी के बाद अपने रिश्ते को सुलझाने की कोशिशों में मुसलसल लगी हुई है। उसका भाई उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है। उसका भाई, मैं आपको थोड़ा सा बताती चलूँ कि मोहम्मद अली जो कि उसका इकलौता भाई है, वो काफ़ी डिप्रेशन का शिकार हो चुका था। जब से सज्जल उनके घर में आकर बैठी हुई थी, अपने वालिदैन के घर में थी, उस वक्त से वो अंदर ही अंदर टूट रहा था, क्योंकि कोई भी भाई अपनी बहन को इस तरह से इस हालत में नहीं देख सकता कि एक मोहब्बत की शादी होती है, बड़ा अच्छा रिलेशनशिप चल रहा होता है, उसके एक साल बाद ही घर आके बैठ जाते हैं। मैं अभी देख रही थी कुछ पोस्ट उनकी, कुछ सज्जल की जो है वो मैं कैप्शंस देख रही थी कि जब वो आहद रजा मीर की माँ के साथ तस्वीर लगाती थी और उस पर कैप्शन बड़ा प्यारा लिखा होता था कि जी इस तरह से मुझे देख रही हैं जैसे कि मेरी गुजरी हुई वालिदा मुझे देखा करती थी। मेरी माँ तो चली गई लेकिन मुझे मेरी माँ की कमी महसूस नहीं हो रही। अल्लाह ताला ने मुझसे मेरी एक माँ छीन ली, दूसरी माँ दे दी। इस तरह के जुमले जब आप उस वक्त तो आप लिख रहे होते हैं, मोहब्बत में होते हैं, बाद में वो कितनी तकलीफ देते हैं कि जिसको आपने अपनी माँ की जगह दी उसने माँ होने का सबूत नहीं दिया। तो उसका भाई काफ़ी जो है वो डिप्रेशन का शिकार था, लेकिन वो सज्जल को अभी मुसलसल सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा है। और सज्जल को अगर मैं कहूँ, उसे उम्मीद थी कि जी आहद उससे वापस अपना लेगा, आहद उसको वापस बुला लेगा, आहद नाराज़गी ख़त्म कर देगा। अपने ऊपर होते हुए जितने भी जुल्म थे, जितने भी वार थे, सज्जल अली चुप करके बर्दाश्त करती रही। उसने उफ तक ना की, वो लोगों से झूठ बोलती रही, वो चीज़ों को इग्नोर करती रही, सिर्फ इस वजह से कि हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। मैं उसकी माँ को अपनी माँ समझती हूँ। किसी की माँ को अपनी माँ का दर्जा देना कोई आसान चीज़ नहीं होती, लेकिन सज्जल ने वो भी किया। अच्छा जी, अपनी फैमिली के सामने अगर हम बात करें, सज्जल की तो मुकम्मल तौर पे बेबस हो चुकी थी, टूट चुकी थी। घर में सबसे बड़ी थी। वालिदा के गुजर जाने के बाद वो अपने बाकी बहन भाइयों के लिए, दोनों बहन भाइयों के लिए वालिदा भी बनी। तो जब छोटे बहन भाई सज्जल को, जो कि बड़ी स्ट्रॉन्ग खातून है, उसको टूटते हुए देखते थे तो वो भी हर गुजरते दिन के साथ टूट रहे थे और बड़ी तकलीफ में थे। सज्जल उनको देखकर जो है काफ़ी बेबस हो गई थी। सबूर की शादी आप सबको पता है, सबूर की शादी में सारे लोग सोच रहे थे इकलौती बहन की शादी है तो सज्जल तो यहाँ पर डांस करती हुई नजर आएगी, गाने गाएगी, बहुत खुशियाँ मनाएगी, क्योंकि उसकी वालिदा भी नहीं थी। लेकिन सज्जल पे एक अलग जिम्मेदारी तो थी ही थी, लेकिन वो अलग परेशानी में थी। उसके चेहरे से झलक रहा था, उसके हाथ में तस्बीह थी और वो उस तरह से चीज़ों को एक्सप्रेस नहीं कर पा रही थी जिस तरह से उम्मीद की जा रही थी कि इकलौती बहन की शादी में करेगी। बड़ी दूर दूर थी, बहुत सारी रसूमात होती थी, वो अपने आप को कामों में उलझाए हुए थी क्योंकि लोग वहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में मौजूद थे और उसको हर लम्हा ये खौफ खाता था कि कहीं लोग मुझसे आहद के बारे में ना पूछ लें कि आहद कहाँ है, आज भी क्या तुम झूठ बोलोगी, आज भी आहद नहीं आया, आज कौन सी ज़रूरी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, आज कौन सी ज़रूरी इंपॉर्टेंट जो है शूट था, आज भी आहद नहीं आया। तो उन सारी चीज़ों से बचने के लिए अपने आप को मसरूफ़ किए हुए थी। अच्छा जी, लेकिन जी वो मुकम्मल तौर पर उस वक्त बिखर जाती है जब सबूर की शादी में आहद रजा मीर और जिसकी माँ को वो अपनी माँ का दर्जा देती थी वो लोग नहीं आते, बल्कि वो मैं यही कहूँगी कि दुबई में किसी की शादी में अब्दुल्ला दीवाने की तरह वो लोग बड़ी अच्छे अंदाज में एंजॉयमेंट कर रहे थे। यकीन मानिए जब तस्वीर देखी थी तो बड़ा तकलीफ दे मरहला था कि किस तरह से आप लोग जो हैं अपनी फैमिली को छोड़ के दूसरों के साथ जो है वो चीज़ें जो है एंजॉय करते हुए नजर आ रही हैं। अपनी इकलौती बहन को ये सब कुछ देखकर वहाँ पर सवाल जवाब सब कुछ करके सज्जल जो है वो बड़ी टूट चुकी थी। वो दिन उसको काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ में मुब्तला कर चुका था। उसके दोस्तों से बात हुई थी और उन्होंने बताया था कि उस दिन वो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ में थी और जब सबूर की रुखसती हो जाती है तो सज्जल बेपनाह रोती है। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि इससे पहले वो आहद को एक इंटरव्यू में अपनी मोहब्बत के वास्ते तक दे चुकी थी। मोहब्बत का वास्ता देना बहुत बड़ी बात होती है। इंसान जो है वो इंसान होता है, नाउज़ुबिल्लाह, वो खुदा थोड़ी बन सकता है। लेकिन जी इतने गुनाह आप करते हैं, जो मोहब्बत करते हैं वो माफ़ कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर मसला कुछ और था। सज्जल अपनी मोहब्बत का वास्ता देती है तब भी आहद जो है उसको अपनाता नहीं है, उसको माफ़ नहीं करता। वो बड़ी उम्मीद से ये सोचती है कि जी आहद जो है उसकी मोहब्बत का मान रखेगा, जिसकी पहल खुद आहद ने की थी। आप सबको मैं बताती चलूँ
کہ احد رضا امیر نے ہی جو ہے یہ ساری کی ساری جو بھی ان کے درمیان محبت تھی، یہ شروع ہوئی تھی پرپوز کرنا، یہ سب کچھ احد رضا امیر نے کیا تھا۔ میں تھوڑا سا آگے چل کے آپ کو بتاتی ہوں کہ کس طرح سے احد اس کے پیچھے پڑا ہوا تھا، کس طرح سے احد کو ڈر تھا کہ یہ مجھ سے چھین نہ لی جائے، کوئی اس کو جو ہے اڑا کے نہ لے جائے، میں شادی کرنا چاہتا ہوں، کہیں یہ بڑی قیمتی چیز ہے میرے لیے، کوئی اور جو ہے اس کو پرپوز نہ کر دے اور میں منہ تکتا نہ رہ جاؤں۔ سجل علی نے اپنے آخری انٹرویو میں جو ہے نہ کہتے ہوئے بھی بے پناہ چیزیں جو ہے وہ کہہ دی تھیں، اور اپنی اور احد کی زندگی کے تمام تر رازوں سے اس نے پردہ اٹھا دیا تھا۔ جب سجل سے انٹرویو میں پوچھا گیا کہ احد اور آپ جو ہیں وہ اکٹھے نظر کیوں نہیں آتے، کیونکہ ہر پارٹی، ہر فنکشن، ہر سالگرہ میں، ہر ایوارڈ میں آپ دونوں جو ہے اس فنکشن کی جان ہوا کرتے تھے، تو پھر سجل نے کہا کہ یہ زیادہ اہمیت نہیں رکھتا، بلکہ اس کے جواب میں سجل علی نے عجیب و غریب سا منطق پیش کر دیا۔ سجل نے انکشاف کیا، وہ بڑی اس ٹائم گہری سوچ میں جاتی ہے، بڑی اس کے چہرے پہ مایوسی آتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ جب بھی ایموشنلی ڈسٹرب ہوتی ہوں تو وہی وقت میرے کریئر کی بلندی کا ہوتا ہے، جب بھی میں ٹوٹ رہی ہوتی ہوں اس وقت جو ہے میرا کریئر زمین سے مجھے آسمان پہ لے کے جا رہا ہوتا ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ اس میں کون سی مصلحت ہے، لیکن میں اللہ کی رضا سمجھ کر جو ہے اس کو قبول کرتی ہوں۔ وہ کہتی ہیں کہ جیسے میں اپنے کریئر کے 2 اہم ترین پروجیکٹس رنگ ریزہ اور یقین کا سفر جب یہ کر رہی تھیں تو کہتی ہیں کہ میری ماں چھوڑ کے چلی گئی، میری ماں کینسر میں مبتلا تھی، لیکن مجھے نہیں امید تھی کہ وہ اتنی جلدی چلی جائیں گی، وہ اس طرح سے اچانک ہمیں چھوڑ کے چلی جائیں گی۔ اس وقت میں اپنے کریئر کی پیک پہ تھی اور جو ہے میری ماں فوت ہو گئی۔ میں آپ کو تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ سجل جو ہے اس وقت ان ڈراموں کی شوٹنگ میں مصروف تھی جب سجل علی کی ماں فوت ہوتی ہیں اور اس کو پتہ چلتا ہے، اور وہ اس ٹائم بکھر جاتی ہے۔ بڑی مشکل سے اس نے اپنے آپ کو جو ہے اٹھایا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پروجیکٹس چل رہے ہوتے ہیں، پیسے لیے ہوتے ہیں، لوگوں کو انتظار ہوتا ہے ایپیسوڈز کا۔ اچھا جی، اس وقت بھی سجل علی ٹی وی اور فلموں کی بلندیوں پر تھی، اور اس کا پیار، اس کا شوہر احد رضا امیر جو ہے اس کے ساتھ اس کے پاس نہیں تھا۔ یہ میں اس وقت کی بات بتا رہی ہوں جب ان دونوں کی سیپریشن ہوتی ہے، ان دونوں کے معاملات خطرے میں پڑتے ہیں۔ کھیل فلم جو کھیل میں شوٹنگ اس کی ختم ہوئی، پریمیئر چل رہا تھا، ساری دنیا کی فیملی اس کے ساتھ تھی، لیکن سجل کی جو فیملی ہے اس کے ساتھ نہیں تھی، یعنی کہ اس کا شوہر، ان کے ان لاز ساتھ نہیں تھے۔ پریمیئر پہ بھی بیچاری جھوٹی بولتی رہی۔ خیر جی، سجل علی کے اس معنی خیز منطق نے اس بات پر مہر لگا دی کہ جی سجل اور احد کے درمیان دوریاں اس وقت سے ہی شروع ہو گئی تھیں، اور وہ حقیقی دوریاں تھیں، اور سجل جو ہے بے حد محسوس کر رہی تھی احد رضا امیر کی کمی کو، اس کو بہت زیادہ مس کر رہی تھی۔ سجل جس طرح سے احد کو مس کر رہی تھی، اسے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ اپنی لائف میں کتنی اکیلی ہو رہی تھی، اس وقت کتنا اکیلا پن محسوس کر رہی تھی۔ چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ اس طرح سے چیزیں شیئر نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ بیچارے پہلے ہی پریشان ہوتے ہیں کہ جی والدہ چلی گئی، سجل پہ اتنی ذمہ داریاں ہیں، پھر سجل اپنا شوہر کا گھر چھوڑ کر یہاں پر آ جاتی ہے۔ سجل نے بہت زیادہ مس کیا تھا احد رضا امیر کو، اور اس نے کچھ حسین ترین لمحات کو یاد کرتے ہوئے کچھ چیزیں شیئر کی تھی اس انٹرویو میں، کہ کس طرح سے احد رضا امیر جو ہے وہ کہتی ہے جی مجھے پرپوز کرتا ہے، اور اتنی جلدی تھی احد کو کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ احد کو کیا ہو گیا ہے، وہ مطلب اتنا ایموشنل ہوا تھا، کہتا کہ بس تم مجھ سے شادی کر لو، مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم کسی اور سے شادی نہ کر لو۔ احد وہ کہتی ہیں کہ جی سب کے ساتھ جو ہے زندگی گزار رہا تھا، چیزیں چل رہی تھیں، بہت ساری چیزیں تھیں، لیکن میں وہاں پر نہیں تھی۔ اس نے یہ تک بات بتا دی کہ احد میرے جس طرح سے پیچھے پڑا ہوا تھا، میں نے ایک دن پوچھا کہ تم اتنی جلدی کیوں کر رہے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ بس میں چاہتا ہوں کہ ہماری انن فنن شادی ہو، اور وہ کہتی ہے اچانک سے اس نے مجھے پرپوز کیا، میری طبیعت خراب تھی، اس کی والدہ جو ہے جس کو اپنی ماں سمجھتی تھی، اپنی ماں کہتی تھی، وہ مسلسل 3 سے 4 دن ان کے گھر آتی رہی، اور پھر اچانک جو ہے ان کے والد سے بات کر لی شادی کی کہ ہم شادی کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں بڑی انہونی تھیں، لیکن سجل کہتی ہے کہ میں نے احد سے پوچھا کہ تم ایسے کیوں کرتے تھے بعد میں؟ اس نے مجھے کہا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں تمہیں کھوؤں، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، میں تمہیں کبھی کھونا نہیں چاہتا، اور آخر میں سے یہ کہوں گی کہ محبت جو ہے وہ اتنی ہی سی تھی کہ چند سال بھی پورے نہ کر سکی، 2 سال بھی نہ گزار سکی۔ شاید ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی چیز حاصل کر لیتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ بس ہم نے وہ چیز حاصل کر لی، اس کی قدر ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ پیار، یہ محبت جو ہے میرے خیال میں اس رشتے میں اتنی ہی تھی کہ وہ یہ چاہتا تھا کہ سجل سے میری شادی ہو جائے، بس یہی محبت تھی، کیونکہ اگر محبت ہوتی تو بہت بڑے بڑے گناہ جو ہیں وہ انسان اگنور کر دیتا ہے۔ لیکن سجل اس انٹرویو کو دیتے ہوئے بے حد ایموشنل تھی، اور وہ احد رضا امیر کو یہ چیزیں جتلا رہی تھی، بتا رہی تھی انڈائریکٹلی کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، اس پیار کی شروعات تم نے کی، اب تم کیوں بھول رہے ہو؟ لیکن احد میرے خیال میں سچ میں بہت ساری چیزیں بھول چکا ہے، اور بھول کے وہ
وہ اسی وقت آگے جا چکا تھا. اب طلاق تو خیر اب ہوئی ہے لیکن یہ ہونی ہی تھی کیونکہ جس طرح سے سجل اس رشتے کو بچانے کی بار بار کوشش کر رہی تھی. احد رضا میر کے رویے سے اس کے دوستوں نے جو چیزیں بتائی تھیں وہ یہی لگ رہا تھا کہ وہ بہت پہلے 1 سال پہلے ہی سجل کو بھول چکا ہے اور اپنی زندگی میں موو آن کر چکا ہے. اور اب جو ہے سجل نے بھی موو آن کرنے کا فیصلہ کیا جب سے اس نے نام اپنا ہٹایا ہے. طلاق کی خبریں جو ہیں وہ کنفرمڈ ہو چکی ہیں. فینس بہت زیادہ پریشان ہیں لیکن سب لوگ یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سجل اور احد کے لیے جو ہے آسانیاں پیدا کرے اور ان کی زندگی میں ان کو کامیابیاں عطا فرمائے. امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے, اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے, اس کو پن کر دیا ہے لیو لائک ماریا. جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.